در خاص خاص خبرن پیٹ سرنگرس میں پی ڈی پی سینئر لیڈر مظفر حسین بیگ سند پریس کانفرنس خطاب گل شکو ذرائع بلاگس برو کن پی ڈی پی اس خیر باد کرن اشار اچول اننت ناگس مز حریت لیڈرس پٹ قتلانہ حملہ حملس مز حریت لیڈر اجان پولیس طرف کیس درج کر تحقیقات شروع نادیگام شوپینس مز فوجس تو جنگجوون درمیان جڑپ جڑپ مز اخ فوجی اہلکار تو ٹور مقامی جنگجو فوت مقامی جنگجوون ہندس فورس افدنس پہ شوپینس تو پلوامس مز احتجاجی مظاہرہ مظاہرین تو فورسز اہلکارن درمیان جڑپ قیا مظاہرین زخمی تو جموں کشیر ہندن سرحدن پہ کشیدگی برابر جاری پونچھ تو راجوری ہندن مختلف سیکٹرن مز آز تہ گولہ باری ناظرین پیش خبرن ہز تفصیل ریاست مز یت پتمہ کئی کال پہ سیاست دان ہز دل بدلی حوالہ وز وز خبر سرخین ہز زینت بنان تت آز تم سات ریاست کس سیاست مز وچ لجمت یل سرینگرس مز پی ڈی پی سینئر لیڈر مظفر حسین بیگن پریس کانفرنس دوران کئی گل شکو کرنس علاوہ پیپلز کانفرنس پارٹی ہز سربراہ سجاد گنی لون سن تعریف کر سجاد گنی لون سن تعریف کران یم کتھ ہند اشارہ دت دل بدلی سیاست حصہ سرینگرس مز مظفر حسین بیگ سند پریس کانفرنس خطاب تو ات پہ مزید تفصیلات فراہم کرنے باپت اس سن سینئر ساتھی اشفاق گوہر ونکن فون لائن پہ موجود اشفاق ریاست جموں کشمیر اندر پی ڈی پی تو نیشنل کانفرنس طرف اسمبلی تحلیل کرنچ مانگ بی جے پی طرف ریاست اندر حکومت بناونس حوالہ کوشش تو ات مز مظفر حسین بیگ سند سرینگرس مز پریس کانفرنس تو پریس کانفرنس دوران سجاد گنی لون سن تعریف یہ پریس کانفرنس مز کیا رود خاص تو سیاست پہ کیا اثر ام پریس کانفرنس ہند امین یوتھ تام امی پریس کانفرنس ہز کت کرو اس آج سہ پہ سی ایس سی بازرس اندر کافی چہل پہل مظفر حسین بیگ ما کری کیم بوڑ کا اعلان اور یہ کت سپدان کہ شاید ما تراون تم از پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی تو تم ما کرن علیحدگی ہند اعلان آز چونکہ تم چھ سینئر وکیل تم چھ ایڈوکیٹ جنرل رودمی ریاست تمن چھ قانون اکھ اکھ رس پتہ اور ماہر قانون تمن ونان تہ تو مانن تہ اور امہ علاوہ تمن سی ایس سی نفزس پہ تہ ریاست کس پور نظر تہ تت پہ تھپ تہ سوئے وجہ چھ کہ واریس کالس تم خاموش روزان اور یم سات تم کت کران چھ تمن چھ آسان پتہ کہ سی ایس سی واو کمہ آئی چھ تہ کت کس چھ کرن سوئی چھ وجہ کہ آز یم سات تمو پریس کانفرنس سانس کور واریہ لوک یم تت موجود ہے صحافی یم تت موجود ہے ہر اکھ یہ ونان کہ مظفر بیگ کس بم لگاوے آز کیا کہ یم سات یم سی ایس سی کت چھ کران سو ماننے کی سا کہ نت کہ اہم تو آج اس ہمو کات کر سو گڈنکی تنقید دون جماعتن نیشنل کانفرنس تو پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی تمو ون یت پٹھ دویو جماعتو پانچ تری اے سہارہ نت الیکشن بائیکاٹ کور سہ سوس انتہائی غلط قدم تو لکو ہسا کور ریجیکٹ تہذ بائیکاٹ کال تو تم لکو ہسا دت الیکشن پروسیسس ووٹ یہ ہسا ان دونونی پارٹین خطر چشم کشا دیم چیز وون تم پنہ جماعت پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی متعلق یہ کت زم سات پارٹی یہ فسٹ نیو بہ نا سا آس نشاورت مز نن کی مچھن ام فسٹ کان تہ پتہ یہ کر گو کت پہ گو تو یہ کت پہ آو عمل آو اس لیے چھس بہ تم فسٹ نبر بہ نا چھس آج تہ ات حقس اندر زائیکاٹ گھس کن تہ طریقہ گھن چونکہ سی ایس سی جماعت ہم آن تمن نش طریقہ پن کت مان را خطر دباؤ بنانے خطر نہ کہ صرف بائیکاٹ کرنے خطر تریم کت اس تمو وس سی ایس سی ہلچل یت وادی اندر تو پدرس ریاست اندر پتم کی کال پہ چلان یت اندر تم لگاتار یت اندر یہ کت کہ سجاد گنی لون ما بنائے حکومت تو بھارتیہ
جنتا پارٹی دی تمن سپورٹ منظر یہ کہ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی ہند ایوان رکنی ایوان ایم ایل اے تم ما تراون پارٹی تو پارٹی ما گھ دون حصن من تقسیم اور مختلف لیڈر بروہ کن تم کت تران کی لیڈروں نیو فور فرنٹ تھی لیکن مظفر بیگ روز تم سات انتہائی خاموش تمو دت نی ریشن آج کر تمو ریشن تو تمو وون کہ یت پہ حالات بنمت یت پہ سجاد غنی لون سن سربرہی من تریم محاذ اگر بن اس ہسا پہ تر دل کھول تو وچہ ونج سپورٹ کر ساتھ دن تاز کہ یہ سا نیک قدم تو اخ اصل وات اگر یہ سپدی دم اکس سوال کے جوابس مون مظفر حسین بیگن صاف یہ کت ز تمن خاطر پیپلز کانفرنس کا نو جماعت کی بلکہ تین سی سی آغاز پیپلز کانفرنس اندر گومت تو اگر تم واپس تھی گھن ات جماعت اندر یہ سا آس گھر واپسی تو یہ اخ صاف سو کت یتن مظفر بیگ سند طرف یہ درو کہ یہ سا آس گھر واپسی یہ باسان کہ ان والن کیسن دہن اندر اندر ما کر باضابطہ سجاد غنی لون تو مظفر بیگ بہت پریس کانفرنس یت اندر یم واپس پیپلز کانفرنس من گھن خاطر گھن کی شنمت برو اس مظفر حسین بیگ وائس چیئرمین پیپلز کانفرنس اور تم پہ یم سات پی ڈی پی بنے تم پہ چاہے یم پی ڈی پی اس مز بنے تا تی ڈپٹی چیف منسٹرس تام وتم اور مرحوم مفتی سید اس پتہ اسم ایمان نمبر ٹو مان چونکہ پارٹی اندر رود من واریا اختلافات اور یہ وجہ چھ زی یہ اختلافات بڑے یتا زی آز دراو تم جنی تی جی کہ تمو ون زی باسا ہے کہ کنت سات پارٹی اشفاق اشفاق اگر اس کات کرو مظفر حسین بیگ سن تو ذرائع پہ یہ مولوم سپدمت کہ پریس کانفرنس دوران تمو سابق بی جے پی ڈی پی سرکار پہ کئی الزامات عائد کرمت امہ حوالہ اگر تہ نان یو تو بیت ست اگر مظفر بیگ پی ڈی پی نش علیحدگی اختیار کرن تو پی ڈی پی باپت کوتاہ دچکا اس یہ کت امین بالکل صحیح تمو کور اس معاملہ ات پہ پکن آئے مفتی صاحب نس ٹینیئرس من محبوب جی ہندس ٹینیئرس من ات پہ معاملہ تلنا آئے تو پکن آئے تت پہ کر تمو پنہ برہمی ہند اظہار تو ونک یل پیچید کھت پیچید معاملہ کت بات ست حل سپد ہن تو تم لکٹ لکٹ ایشو کیا جائے نا ایڈریس کرنے یت پہ پی ڈی پی بنیادی موقف اس تھوان یا مرکز اس یمن پہ اس ایم او یو کورمت اس تمن پہ نسا آئے زیادہ کام کرنے کی تتن ون تمو کہ دنونی پارٹین اس پنہ پنہ مجبوری روزن یم کن تم زیادہ کام ہیچ نکل لیکن اگر مظفر حسین بیگ ازکس دہس من پی ڈی پی نش علیحدگی اختیار کرن یا اسی پی ڈی پی خاطر اک بوڑ دچکہ تکیاز صرف مظفر حسین بیگنی یس ذات نیرنی پی ڈی پی من یم سن سورسز پی ڈی پی اس اندر چھ سو چھ یہ زی واریا ایم ایل اے ایم ایل سی چھ مظفر بیگ صاحب سیت یمو یہ مشور کورمت زی اگر مظفر بیگ صاحب پارٹی من نیبر نیرت کا تریم ماز بناونی کوشش کری تات اندر ہسا یمن پور پور سپورٹ دن سو چھ سیود باسان یہ دلیل زی اگر مظفر بیگ پارٹی تراو تو پارٹی واتی واریا زیادہ نقصان بنیادی ڈانچس تہ تہ ہرمی سطح اشفاق اشفاق اگر اس کات کرو شمالی کشیر ہن بنڈ پورس اندر یاسر ریشی پٹنس اندر عمران رضا انصاری ورمولس اندر جاوید حسن بیگ ون مظفر حسین بیگ سند بیان اگر یہ ساری رلو تہ باسان کہ شمالی کشیر اندر چھ ہنہ ہنہ پی ڈی پی سٹھا کمزور سپزمت یہ تہذ کت سی مے ول تہ کر وضاحت امہ کت امین زی اگر مظفر حسین بیگ صاحب نیر یہ بون بون نیر کنی زنی کی یہ تل پانس سی زمین چکل ست یعنی تہ ناو ہتو نہ صرف یمے یت بلکہ ساؤتھ پہ تیس کیسن پارٹی ذرائع پہ یا سین سورسز سو خبر کہ ساؤتھ پہ نیرن واریا لوک اور سینٹرل کشمیر پہ واریا لیڈر تیار یم پارٹی اندر اہم عہدن پہ تعینات تم تکن نیر تم انٹلیکچوئل یم پارٹی چلاوان تم ہیکن مظفر بیگس ست روز نیر مے وون توے کہ اگر مظفر بیگ ازکس دہس اندر پارٹی تراوان یہ ساری کھت بوڑ نقصان پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی خاطر تو اگر تریم محاذ بنان تو صاف روشن سجاد غنی لون تو مظفر حسین بیگ آس اکس اہم کردارس اندر ان والن دہن اندر اشفاق آخری سوال یو تہ نش زان یت پہ مظفر حسین بیگ سن کت برو کن آئی تہ کیا باسان بھارتی جنتا پارٹی طرف یم کوشش سرکار بناونس حوال پتھ کن کرنے آئی تات مجھ کینسا حدس تائیں بھارتی جنتا پارٹی کامیاب سپز تو ان واجن سرکار ہکے تریم محاذ تو بھارتی جنتا پارٹی سیاست من کان تی چیز ناممکن آسان مفتی سید اس ونان کہ سیاست اندر یہ آرٹ آف یہ مفتی سیدن اکثر اس کول اک آسان کہ سیاست ہسا ناممکنس ممکن بناوان اور اگر
یم کش بی جے پی لگاتار پتم کینسو دہو پہ کران پتم کینسو ریتو پہ کران مز تھمے مز گئی تیز مز گئی اپ ڈاؤنس اگر تم کش برابر آس تو یت پہ ہوا نوا آز پریس کانفرنس اندر اس تو حالات واقعات بروٹ کن اسم ساری چیز ام کت عکاسی کران یہ کت باوان زن وال دہن اندر ہکہ ریاست اندر حکومت بنت تو اس اینٹی ڈیفیکشن لا شاید روز نو تیوتا موثر تم ممبرن پہ ممبرن پہ کتن دباؤ اس کہ اگر تھی نیرو تو تہ پہ لگہ اینٹی ڈیفیکشن لا تاز مظفر بیگ قانونی ماہر تمہ پتا کہ اگر مے نیرن مے ست کم لوگ گھن آن کتیا گھن آن کت پہ گھن آ چلو اشفاق گور تہ سٹھا شکریہ امہ حوالہ تفصیلات فراہم کریں یہ سن سینئر ساتھی اشفاق گور یم زن مظفر حسین بیگ سن طرف دن آم پریس کانفرنس حوالہ کت کر جنوبی کشیر ہندس بڈر اچبل اننت ناگس من لوک آج تمہ سات دم پٹ سپدمت یل ات حریت لیڈر حفیظ اللہ میر گولین ہند نشان بناؤ آو ون چیز آج صبح چہ نامعلوم بندوق بردارو طرف پیر سیف اللہ سندس گھرس من داخل سپدمت یم پتہ تمو حریت کارکنس پہ ان کھل گولی چلائے یدوئے حریت کارکن مقامی لوکو طرف زخمی حالتس من ہسپتال واتنا آئی تاہم تم زخمن ہز دگ نوترن کن فوت سپدمت یل زن یہ واقعہ پیش ان پتہ انتظامیہ طرف ضلع اننت ناگ کن حساس علاقن مز مزید سیکورٹی سخت کرنے سے آمت نادی گام شپینس مز تمہ سات فوجس تو جنگجوون درمیان جڑپ سپز مز یل فوجن علاقہ گیر کر تلاشی کاروائی شروع کر ون فوج سی آر پی ایف تو ایس او جی اہلکارو طرف نادی گام شپین رس دوران گیر کر تلاشی کاروائی شروع کرمت یا دوران علاقس مز موجود جنگجوون تو فورسز اہلکار درمیان گولین ہند تبودل سپد گولین ہندس تبودلس مز یت اخ پیرا کمانڈو فوت سپد تت ات جڑپ مز حزب المجاہدین تنظیم ست وابستہ چور مقامی جنگجو تس فوت سپدمت یل زن جڑپ دوران ز فوجی اہلکار زخمی سپدن خبر تہ موصول سپز مز فوت سپدمت جنگجوون شناخت انام الحق مودجن شپیان معراج الدین دراونی شپیان عابد پڈرو پڈرپورہ شپیان تو بشار نگر چوٹی گام شپیان سند رنگ سپز مز یپر فوجن فوت سپدمت جنگجوون نش ہتھیار تو گول برود برامد کر داو کورمت آج صبح ایک اسپیسیفک انپٹ پر شوپین کے نادیگام گاؤں میں سیکیورٹی فورسز نے ایک جوائنٹ آپریشن لانچ کیا جس میں سرکشا بلوں کو ایک بڑی کامیابی ملی. چار حزب المجاہدین کے ٹیررسٹ اس میں نیوٹرلائز کیے گئے ہیں. ان کی آئیڈینٹیٹی ابھی ہم اسرٹن کر رہے ہیں. یہ شوپین میں اس مہینے کا چوتھا آپریشن ہے لگاتار, اور اس سال شوپین میں 38 ٹیررسٹ نیوٹرلائز کیے گئے ہیں الگ الگ تنظیموں کے. یپر مقامی جنگجوون ہند فوت سپدن خبر پھہلنے ستی نادی گام تو ات اند پک علاقن مز لوکو طرف احجاجی مظاہرے کرنا آمت. یت دوران احجاجی مظاہرین تو فورسز اہلکارن درمیان جڑپ سپز جڑپن دوران یت مظاہرین طرف کنن ہند استعمال کرنا آو تت فورسز اہلکارو طرف مظاہرین منتشر کرنے باپت اوشن والی گیسک پیلٹک تو گولین استعمال کرنا آمت یم کن کئیان مظاہرین ہند زخمی سپدن خبر تہ موصول سپز مز یل زن انتظامیہ طرف حالاتن پہ قوبو پراؤن باپت ضلع کن حساس مقامن پہ سیکورٹی ہن سخت بندوبست کرنس علاوہ انٹرنیٹ سروس تہ معطل کرنا آئی. یپر پلوام قصبس مز تہ آج مظاہرین تو فورسز اہلکارن درمیان جڑپ سپز مز یت دوران مظاہرین طرف کنن ہند استعمال کرنا آو تو فورسز اہلکارو طرف مظاہرین منتشر کرنے باپت اوشن والی گیسک استعمال عمل مز ان آو. جموں کشیر ہندن سرحدن پہ یت پتم کئیو دہو پہ کشیدگی برابر جاری تو سرحدی علاقن مز روزن والن لوکن مز خوف دہشت پود سپودمت تت آج صبح پہ ضلع راجوری تو ضلع پنچ کن کئیہن سیکٹرن مز ٹھہر ٹھہر پاک بھارت فوجن درمیان گولہ باری جاری ون چیز پاکستانی فوج طرف آج لام کلال سیکٹر سان پنچ کس بریگیڈ ہیڈ کواٹرس پہ لکٹن ہتھیارن سان بڑن ہتھیارن ہند استعمال کورمت
یل زن بھارتی فوج طرف جوابی کاروی عمل مز ان آئی یت گول باری ست سردی علاقن مز خوف دہشت ماحول پود سپودمت تت انتظامیہ طرف سردی علاقن مز آز تعلیمی ادار بند کرنا آمت یل زن لوکن ون آو تم گھن پھیرنس تھورنس دوران احتیاط برتن یت زن نکا حادثہ پیشی میں یہیں پر کھڑا تھا تو میں سیر کر کے وہاں سے آیا تھا یہیں پر کھڑا تھا میں تو کافی زور کی آواز آئی یہاں سے تو میں پیڑ کے پیچھے چھپ گیا میں نے سوچا کیا پتا ہمیں اندازہ نہیں ہے کہ کہاں گرے گا کہاں نہیں تو یہ بریگیڈ کے اندر گرا ہے ایک پہلے بھی گر چکا ہے دس منٹ پہلے تو ایک ابھی گرا ہے تو ہم بریگیڈ کمانڈر سر سے یہی سوال پوچھنا چاہتے ہیں اور یہ وارن کرنا چاہتے ہیں ان کو کہ کیسے یہ لنک اپ ڈے بھی ہے تو آپ کی طرف سے کیا انتظام ہے تو آپ ہمیشہ لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں کہ ہم نے جوابی کاروائی کی یہ کیا جوابی کاروائی ہے ہر دس دن کے اندر وہ بریگیڈ کے اندر ہی گولا پھینکتے ہیں تو ہم یہی ان سے یہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ پونچھ کی جو جنتا ہے کافی دہشت میں ہے تو لوگوں کو گمراہ مت کیجیے ابھی تک سر کوئی نقصان کا پتہ نہیں چلا ہم یونٹ کے ہم بریگیڈ کے باہر ہی کھڑے ہوئے ہیں ملا پاور ہاؤس میں رہنا رہا ہوں میں تو آج تقریباً آج صبح ساڑھے سات بجے کے لگ بھگ پاکستان کی اور سے دو شیل آئے جو کہ ہمارے پاس ہی تقریباً 300-350 meters دوری پر بریگیڈ ہیڈ کوارٹر ہے وہاں آ کے گرے اور وہاں سے یہ سپلنٹر جو ہیں وہ ہمارے محلہ کے پاس ہی ہمارے محلہ میں پڑے اور اس دہشت میں ہم سبھی لوگ جاگ گئے اور گھبرا گئے تو یہ جو میرے ہاتھ میں ایک سپلنٹر پڑا ہوا ہے میں نے اٹھایا ہوا ہے یہ جب میں نے دیکھا تو ہمارے گھر کے باہر تو میں نے دیکھا کہ یہ آگ کے گولے کی طرح دہک رہا تھا اور جب میں نے ضلع ترقیاتی کمشنر بڈگوم ڈاکٹر سہرش اصغرن مقام زیارت دور کورمت یا دوران تمن ہمراہ انتظامی کے افسر تہ موجود اس ات موقع پہ یت ڈاکٹر سہرش اصغرن انتظامیہ طرف کرنا آمتن انتظام ہند سام تت لوکو طرف ضلع ترقیاتی کمشنرس کئیہن معاملن حوالہ زان فراہم کرنا آمت یل زن ضلع ترقیاتی کمشنرن افسرن ہدایت دت تم گھن انتظام حتمی شکل دن یت زن لوکن عید میلاد کن ایامن دوران مشکل ویترن پین اس میں اگر فلڈنگ ہو جائے گی سارے چنار کے جو وہاں کرنے ہیں پارکوں کو موقع جو ہم نے ایگزینس اور اے ایز بلائے ہوئے تھے انجینئرز بلائے ہوئے تھے ان سب کو ہم نے ہدایت دی ہے کہ جو بھی ہمارا شب ہوتا ہے یا دو تین دن یہاں پر جو ہے ایک فیسٹیول کی طرح پہ اس کو منایا جاتا ہے تو اس میں کوئی بھی دقت نہیں آنی چاہیے چاہے وہ بجلی ہو پانی ہو اور باقی انتظامات ہوں کھانے پینے کی باقی انتظامات ہوں اور ایڈمنسٹریشن کی طرف سے جو بھی چیزوں کی ریکوائرمنٹ ہے وہ ہم چاہتے ہیں کہ ہر چیز ان کو مہیا ہو باقی ان کی جو لانگ ٹرم ڈیمانڈس ہیں وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیا کیا چیزیں ان کو ریکوائرڈ ہیں وہ سارے محکموں کو ہم نے ہدایت دی ہے ڈائریکشنز دی ہیں کہ وہ اپنا اپنا کام جو ہے وہ ٹائم لمٹ کے اندر پورا کر دیں درس برصغیرس مز یہ آج پیغمبر آخر زمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سندس ولادت با سعادت کے سلسلس مز مجلس سانس کرنے وادی مز سپدی ساروی کھوت بڑ تقریب درگاہ حضرت بل سرینگرس مز منعقد یت ساس واد عاشق رات راتس درود سلامک ورد کرت پگہ نماز فجر پتہ موئے مقدس کے زیارت ست فیضیاب سپدن یسی تقریب سپدن بیر بڈگام کس آثار شریف مقامس مز جناب صاحب سوریہ کھرم سرہمس علاوہ بیئی تی واریہان درگاہن تو مسجدن مز صوبائی انتظامیہن یت گوڈے بڑ دہ کے حوالہ انتظامیہ متعارف کرمت تت آج صوبائی کمشنر سندس حکمس تحت مختلف علاقن مز افسرن ہز ٹیم بازرن مز گھت حالاتن ہز سام ہچمت یپر سپدن پگہ درست ریاست مز مولود با سعادت کے سلسلس مز جلوس تہ برآمد تہ امہ باپت تہ انتظامیہن معقول قدم تلمت میروائز کشمیر مولوی محمد عمر فاروق نائب مفتی اعظم ریاست جموں کشمیر ناصر الاسلام سان واریاو شخصیتو میلاد کس موقع پہ عوامس مبارکباد پیش کورمت ریاست مز یت آج پنچایتی انتخابن ہندس دومس مرحلس تحت ضلع بنڈپور ورمل کپور بڈگوم گاندربل اننت ناگ تو ضلع سرینگر کن کئیان بلاکن سان کرگل لیت جم صوبکن کشتواڑ ڈوڈا کٹھوا راجوری پونچھ تو رامبن ضلع مز ووٹنگ سپز تت جم تو لداخ خطہ سان وادی ہندن بلاکن مز تہ ووٹر طرف ووٹ تراؤن آمت یا دوران کینچن جائن ووٹرن ہند بوڑ تعداد وچن آو تو کئیان جائن پہ ووٹر کم کچھ نظر گھان یل زن انتظامیہ طرف سکیورٹی ہن سخت بندوبست کرنا آمت یا دوران ووٹنگ مرکزن اند پک سکیورٹی اہلکارن ہز ہرے مان چھکہ تعینات کرنا آمت
پنچایتی انتخابن ہندس دومس مرحلس حوالہ یت انت ناگ کن کیان بلاکن مز ووٹ تراؤن آئی تیت انتظامیہ طرف سیکورٹی سخت بند بس کر آمت یہ دوران پولنگ مرکزن علاوہ ضلع کن حساس علاقن مز فورسز اہلکار پورے مان چھک تعینات کرنا آسام ضلع گاندربل کن کیان علاقن مز یت آج پنچایتی انتخابن ہندس دومس مرحلس حوالہ ووٹنگ عمل مز ان آئی تیت ووٹرو طرف ووٹنگ مز حصہ نت پن ووٹ استعمال کورمت بنڈپور کن کیان علاقن مز یت آج دومس مرحلس تحت ووٹ تراؤن آئی تیت سمبل علاقس مز لوکو طرف ووٹ ترویت پن ومیدوار کامیاب بناؤن کوشش کرنا آمت کپوار ضلع کن کلاروس مچل تو راجوار بلاکن مز یت آج ووٹنگ عمل مز ان باپ سیکورٹی سخت بندوبس کرنا آمت تیت ووٹنگ مز لوکن ہند ایک بڑ تعداد حصہ نمت یت مز زیادہ تعداد زنین ہند وچن اسان ضلع ورمل کس واگور تو سنگرام بلاکن مز یت آج دومس مرحلس تحت ووٹنگ عمل مز ان آئی تیت بلاکن مز لوکو شرکت کرت پن ووٹ استعمال کورمت کرگلس مز تو آج کیان بلاکن مز پنچایتی انتخابن ہندس دومس مرحلس مز ووٹنگ عمل مز ان آمت یت دوران سردی باوجود تہ لوکن ہند ایک بڑ تعداد شرکت کرت پن ووٹ استعمال کور ضلع پنچس مز تہ آج پنچایتی انتخاب کس دومس مرحلس تحت ووٹنگ عمل مز ان آمت یت دوران لوکو پن ووٹ استعمال کرت پنس امیدوار سندس حقس مز ووٹ دیت ہم ووٹ ان کو دیتے آئے ہیں آج تک ہمارا کوئی بھی کام نہیں انہوں نے آج تک کیا ہے ہم ہر جگہ پہ ہم نے جموں پونچھ منڈی ہر جگہ پہ ہم نے اس کی اپلائی کی میڈیا میں بہت بار دیا ہم نے مگر ہماری سنائی آج تک کسی نے سنی نہیں تو ہم میں پونچھ ایڈمیشن سے میں گزارش کرتا ہوں کہ ہماری کٹواس مز یت آج دومس مرحلس تحت مز ووٹ تراؤن آئی تیت لوکو طرف ووٹ ووٹنگ مز حصہ نت نمت یت دوران آج صبح پہ ووٹنگ مرکزن پہ لوکن ہن بجہ بجہ لائن وچن آسان یپر چودھمپور مز تہ آج دومس مرحلس تحت ووٹنگ عمل مز ان آمت یت دوران پولنگ مرکزن پہ صبح پہ لوک پنہ ووٹ استعمال کران نظر گھان یپر آج ڈوڈس مز تہ کینسن بلاکن مز ووٹنگ عمل مز ان آمت یت دوران ووٹرن ہند ایک بڑ تعداد شرکت کرت پنہ ووٹ استعمال کور کشتوارس مز تہ آج پنچایتی انتخاب کس دومس مرحلس تحت ووٹنگ عمل مز ان آمت یت دوران لوکو پنہ ووٹ استعمال کرت پنس امیدوار سندس حقس مز ووٹ دیت بانہالس مز تہ آج ووٹنگ عمل مز ان آمت یت دوران انتخابی مرکزن پہ ووٹرن ہند بوڑ تعداد وچن اسان یل زن ووٹرو طرف پرامن پٹ پنہ ووٹ استعمال کرنا آو تو ناظرین ات ست ووت کوشر خبرنامہ ان دیو اجازت خدا سوال لگ بھگ 90,000 پروڈکٹ 300 کیٹیگریز